بولو. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم عزیزان گرامی، میرے بھائیو، دوستو، کچھ دنوں سے ایک خبر چل رہی ہے اور فیس بک پر بھی ہے اور اس پہ چینلز پر بھی ہے کہ مولانا طارق جمیل ایک سوسائٹی بنا رہے ہیں اسلام آباد میں. تو بھائیو، میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے فضل و کرم سے اپنی وراثتی جائیداد سے بہت کچھ دیا ہوا ہے. اب میں اس عمر میں سوسائٹیاں بناؤں گا؟ یہ سب فیک ہے. نہ میرا اس میں کوئی شیئر ہے، نہ میرے بیٹے کا اس میں کوئی شیئر ہے. نام استعمال ہو رہا ہے تو میں اس کی وضاحت کر رہا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے وہاں پلاٹ خریدنے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن میرا نام یا میرے بیٹے کا نام، اس سے آپ خود خبردار رہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.